हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर सीवी आनंद ने दबीरपुरा में अलावा बीबी का दौरा करते हुए ढट्टी पेश की। सालाना रिवायत को बरकरार रखते हुए हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर सीवी आनंद ने जुमा को पुराने शहर के इलाके दबीरपुरा में वाक़े अलावा बीबी का दौरा किया, जहां पर उन्होंने तारीखी बीबी के अलम पर ढट्टी पेश की। उनके हमरा साउथ जोन की डीसीपी स्नेहा मेहरा व दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। दरियासना पुलिस कमिश्नर सीवी आनंद ने बीबी के अलम के जुलूस के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए किए गए हिफाजती इंतजामात का भी जायजा लिया। आज मैं मेरे पुलिस अफसरान के साथ डीसीपी और डीसीपी ट्रैफिक, डीसीपी साउथ जोन, हमारे पूरे अफसरान के साथ यहाँ पर बीबी का अलावा पर घट्टी चढ़ाने के लिए आया हूँ। आज 8 मुहर्रम चल रहा है और पिछले 8-10 दिन से पूरे पुलिस के तरफ से जो भी इंतजामात मुकम्मल करना था वो किए हैं और अब तक अमन और सुकून से सब कुछ चल रहा है। ट्रैफिक मैनेजमेंट एक बड़ा मसला था, तो ट्रैफिक के अफसरान जो है यहाँ पर ज़्यादा डिप्लॉयमेंट करके ट्रैफिक ठीक से उन्होंने मैनेज किया है और आगे आने वाले 2-3 दिन में भी इसका पूरा सुपरविजन और मॉनिटरिंग करेंगे। इसके अलावा जो कोऑर्डिनेशन मीटिंग्स हुई थी मुहर्रम शुरू होने से पहले, उसमें भी जो भी मसले उठाए गए थे उस पर पूरा हमने कार्रवाई की है। क्राइम टीम्स को डिप्लॉय किया है। जो भी छोटे चोरियां, स्नैचिंग्स ये वो होते हैं, उस पर भी पूरा कंट्रोल हुआ है। पिछले साल जो हुए थे उसको नहीं होने दिया है। इसके अलावा खवातीन और औरतों को जो सताया जा रहा था उसके बारे में शी टीम्स को भी डिप्लॉय किया गया है और काफी लोगों को पकड़ा गया है शी टीम्स के जरिए। और जो लॉ एंड ऑर्डर के तरफ से जो भी इंतजाम करने थे वो भी हमने पूरी तरीके से किए हैं। अभी आने वाले 8, 9 और 10 मुहर्रम जो आने वाला है, जो जुलूस बड़े पैमाने पर यहाँ से निकाला जाएगा, उसके लिए भी पूरे इंतजामात हम कर चुके हैं। जो भी प्लानिंग करना है, डिप्लॉयमेंट, जो भी जीएचएमसी और दूसरे डिपार्टमेंट्स के जरिए जो भी काम काज होने हैं वो सब हमने कंप्लीट करवाया है और हर दिन यहाँ पर हमारे ऑफिसर्स आकर निगरानी कर रहे हैं और सुपरविजन कर रहे हैं। तो सबसे ये गुजारिश है कि 10 मुहर्रम के दिन इसको करेक्ट टाइम पर निकालें, क्योंकि जितना लेट होगा उतना दिक्कत होगी सबको। तो पुलिस ऑफिसर्स के, डीसीपी और उनके टीम ऑफ ऑफिसर्स के साथ सब अपना ताउन उनको दें और इसको करेक्ट समय पर इसको निकालें। और रह गई एक मसला अभी तक उसका हल नहीं हुआ है, वो जो हाथी आने का है, तो उस पर भी हम बातचीत अभी किए हैं। अगर आएगा तो उसको आराम देने की जरूरत होती है, तो फिर उसके साथ जो 10 मुहर्रम। एआईसीसी के सदर मल्लिकार्जुन खरगे और तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने शहर हैदराबाद के लकड़ी का पुल इलाके में साबिक वजीर आला के रोशैया के मुजस्समे की नकाब कुशाई की। मुत्तहदा आंध्र प्रदेश के साबिक वजीर आला के रोशैया को एक मुनफरिद सरकारी एजाज़ हासिल हुआ है। तेलंगाना में हर साल उनकी यौम पैदाइश के मौके पर 4 जुलाई को रोशैया जयंती सरकारी तौर पर मनाने का फैसला किया गया है। एआईसीसी के सरबराह मल्लिकार्जुन खरगे के हैदराबाद के दौरे के मौके पर उन्होंने वजीर आला रेवंत रेड्डी के हमरा लकड़ी का पुल इलाके में के रोशैया के मुजस्समे की नकाब कुशाई अंजाम दी। इस मौके पर डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का, वुजरा डी श्रीधर बाबू, कोमटी रेड्डी, वेंकट रेड्डी, पीसीसी चीफ महेश कुमार गौड़ और के रोशैया के अहले खाना भी मौजूद थे। आपको बता दें कि जीएचएमसी की जानिब से आंजहानी के रोशैया का कांसे का मुजस्समा लकड़ी का पुल में मेट्रो स्टेशन के करीब नस्ब किया गया है, जो कि 9 फीट ऊंचा और 450 किलोग्राम वजनी है। के रोशैया की यौम पैदाइश के मौके पर मुजस्समे की नकाब कुशाई अंजाम दी। आपको ये भी बता दें कि के रोशैया ने मुत्तहदा आंध्र प्रदेश में कांग्रेस हुकूमत के दौर में 16 मरतबा बतौर वजीर खजाना बजट पेश किया था।
مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے کہا کہ کان کنی کے شعبے کو درپیش مسائل حل کرنے کے لیے وزیر اعظم مودی کی قیادت میں مرکزی حکومت نے کئی اہم فیصلے لیے ہیں۔ شہر حیدرآباد کی ہوٹل ٹرائیڈنٹ میں ورلڈ مائننگ کانگریس کا انعقاد عمل میں آیا۔ مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور کانفرنس کا افتتاح انجام دیا۔ اپنے خطاب میں مرکزی وزیر نے کہا کہ مودی حکومت گرین ٹیکنالوجی کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہے اور قابل تجدید توانائی کے تنوع، بڑے پیمانے پر شجرکاری اور کھودی گئی کانوں کی تعمیر نو پر خصوصی توجہ مرکوز کی ہوئی ہے۔ جی کشن ریڈی نے کہا کہ عالمی کان کنی کانگریس دنیا بھر میں نافذ پائیدار کان کنی کے طریقوں کو سمجھنے کے لیے کافی اہمیت کی حامل ہے۔ کان کنی کے شعبے کو درپیش مسائل حل کرنے کی ضرورت ہے اور اسی لیے وزیر اعظم مودی کی قیادت میں مرکزی حکومت نے اس سمت میں اہم فیصلے لیے ہیں۔ جی کشن ریڈی نے کہا کہ کوئلے اور کان کنی کے شعبے کو خود کفیل بنانے کے لیے ضروری ہے کہ عالمی معیار کی منصوبہ بندی کی جائے اور ان منصوبوں پر عمل درآمد کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ پائیدار کان کنی اسی صورت میں ممکن ہے جب فطرت اور لوگوں کو مربوط کیا جائے اور آگے بڑھایا جائے۔ مرکزی وزیر نے زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ مودی حکومت کا بنیادی مقصد کوئلے اور دیگر معدنیات کی پیداوار، عوامی فلاح و بہبود، ماحولیاتی تحفظ اور ٹیکنالوجی کو فروغ دینا ہے۔ ہائیڈرا کی ٹیم نے تارا نگر لنگم پلی میں نالے پر کی گئی غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹ پروٹیکشن ایجنسی کے عہدیداروں نے جمعہ کو لنگم پلی تارا نگر میں ایک نالے پر قبضہ کر کے تعمیر کی گئی غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا۔ حکام نے بتایا کہ تجاوزات کرنے والوں کو پیشگی نوٹس جاری کی گئی تھی اور جمعہ کو غیر قانونی تعمیرات کو ڈھا دیا گیا۔ محکمہ عظیم تر بلدی حیدرآباد کے کمشنر آر وی کرنر نے تلنگانہ مسلح جدوجہد میں شہید ہونے والے ڈی کومریا کی برسی پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ تلنگانہ کی مسلح جدوجہد میں شہید ہونے والے ڈی کومریا کی برسی کے موقع پر جی ایچ ایم سی کے کمشنر آر وی کرنر کی جانب سے انہیں بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ کمشنر آر وی کرنر نے جی ایچ ایم سی کے دفتر میں ان کی تصویر پر پھول چڑھائے اور ان کی خدمات کو یاد کیا۔ ایڈیشنل کمشنر انوراگ جینتی، رگھو پرساد، گیتا رادھیکا وینوگوپال، سی ای رتناکر، اکاؤنٹ ایگزامینر وینکٹیشور ریڈی و دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ سبھی کی جانب سے ڈی کومریا کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے۔ کانگریس ایم پی رینوکا چودھری اور ایم ایل اے پریم ساگر راؤ کو پولیس نے گاندھی بھون میں داخل ہونے سے روک دیا۔ کانگریس قائدین نے پولیس کے ساتھ بحث و تکرار کی۔ اے آئی سی سی کے سربراہ ملک ارجن کھرگے شہر حیدرآباد کے دورے پر ہیں۔ جمعہ کو انہوں نے گاندھی بھون میں پولیٹیکل افیئرز کمیٹی اور پردیش کانگریس کی عاملہ کے توسیع اجلاس سے خطاب کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ایم پی رینوکا چودھری اور ایم ایل اے پریم ساگر راؤ کو پولیس نے گاندھی بھون میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی، جس کے نتیجے میں رینوکا چودھری اور پریم ساگر راؤ اور پولیس کے درمیان بحث و تکرار ہوئی۔ کانگریس قائدین کا کہنا تھا کہ کانگریس کے جو اصل قائدین ہیں انہیں ہی گاندھی بھون میں داخل ہونے سے روکا جا رہا ہے۔ شہر حیدرآباد میں بے روزگار نوجوانوں نے 2 لاکھ ملازمتیں فراہم کرنے، جاب کیلنڈر جاری کرنے اور میگا ڈی ایس سی کا اعلان کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کا گھیراؤ کرنے کی کوشش کی۔ پولیس نے کئی احتجاجیوں کو حراست میں لے لیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کے پاس جمعہ کو اس وقت کشیدگی دیکھی گئی جب بے روزگار افراد نے سیکریٹریٹ کا گھیراؤ کرتے ہوئے 2 لاکھ ملازمتیں فراہم کرنے، جاب کیلنڈر جاری کرنے اور میگا ڈی ایس سی کا اعلان کرنے کی مانگ کی۔ پہلے سے ہی پولیس کی بھاری نفری کو تعینات کیا گیا تھا۔ پولیس نے کئی احتجاجیوں کو روکا اور انہیں حراست میں لے کر مختلف پولیس اسٹیشنز منتقل کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ڈی ایف آئی تنظیم کی سرپرستی میں سیکریٹریٹ کا محاصرہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ احتجاجی اپنے ہاتھوں میں پلاکارڈز تھامے نظر آ رہے تھے۔ ڈی وائی ایف آئی کے رہنماؤں نے مطالبہ کیا ہے کہ تمام ملازمتوں کے نوٹیفیکیشنز جاری کیے جائیں۔ آپ کو یہ بھی یاد دلا دیں کہ سابق وزیر ہریش راؤ نے بے روزگاروں سے کیے گئے وعدوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے چلو سیکریٹریٹ پروگرام کی حمایت کا اعلان کیا تھا
اور اسی کے پس منظر میں آج مختلف طلبہ تنظیموں، نوجوانوں اور بے روزگار افراد نے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کا محاصرہ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پولیس نے ان کی کوششوں کو ناکام بناتے ہوئے انہیں حراست میں لے لیا۔ جمعے کی صبح سے ہی سیکریٹریٹ اور اس کے ارد گرد پولیس کی بھاری نفری تعینات دیکھی گئی تھی۔ AICC کے صدر ملک ارجن کھرگے نے TPCC PAC کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پارٹی قائدین کو بلدیاتی انتخابات میں زیادہ نشستیں جیتنے اور جوبلی ہلز کے ضمنی انتخاب میں پارٹی کے امیدوار کو کامیاب بنانے پر توجہ مرکوز کرنے کی ہدایت دی ہے۔ TPCC ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں جمعہ کو AICC کے صدر ملک ارجن کھرگے کی قیادت میں تلنگانہ کانگریس پولیٹیکل افیئرز کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی، AICC کی تلنگانہ امور کی انچارج میناکشی نٹراجن، PCC چیف مہیش کمار گوڑ، ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا اور PAC کے اراکین نے اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس کے آغاز سے قبل حال ہی میں سنگاریڈی ضلع کے پاشا میلارم صنعتی علاقے میں سگارچی فیکٹری میں ہوئے دھماکے میں ہونے والے جانی نقصان پر تعزیت پیش کی گئی اور 2 منٹ کی خاموشی منائی گئی۔ ملک ارجن کھرگے نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پارٹی قائدین کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ آئندہ بلدیاتی انتخابات میں زیادہ نشستیں جیتنے اور جوبلی ہلز کے ضمنی انتخاب میں پارٹی کے امیدوار کو کامیاب بنانے پر اپنی توجہ مرکوز کریں۔ پارٹی قائدین کے درمیان پائے جانے والے اختلافات پر ملک ارجن کھرگے نے متنبہ کیا ہے کہ پارٹی قائدین کے درمیان جو بھی اختلافات ہیں انہیں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے ہوئے ان اختلافات کو حل کرنا چاہیے۔ اپوزیشن جماعتوں کو کسی بھی قسم کا موقع نہیں دیا جانا چاہیے۔ کمرام بھیم آصف آباد ضلع کے کاغذ نگر منڈل میں سرکاری اسکول کے طلبہ اسکول جانے والی خستہ سڑکوں کے خلاف سڑکوں پر اتر آئے۔ کہا پڑھنے کے لیے اسکول تو ہے مگر اسکول تک جانے کے لیے راستہ نہیں ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ کمرام بھیم آصف آباد ضلع کے کاغذ نگر منڈل کے اندے ویلی گاؤں میں طلبہ نے جمعہ کو احتجاج درج کروایا۔ سرکاری اسکول کے طلبہ کا کہنا تھا کہ اسکول جانے والا راستہ انتہائی خراب ہے۔ اسکول تک پہنچنے کے لیے انہیں کیچڑ اور پانی کو عبور کرنا پڑتا ہے۔ طلبہ نے برہمی ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ حکام اور عوامی نمائندوں کو بارہا اس سلسلے میں توجہ دلائی گئی ہے لیکن کوئی بھی ان کے اس مسئلے کو حل نہیں کر رہا ہے۔ سرکاری اسکول کے طلبہ کا کہنا تھا کہ پڑھنے کے لیے اسکول تو موجود ہے لیکن اسکول تک جانے کے لیے راستہ نہیں ہے۔ اسپائس جیٹ کی چنئی سے حیدرآباد آنے والی پرواز میں تکنیکی خرابی پائی گئی۔ اڑان بھرنے کے کچھ ہی دیر بعد پرواز کی چنئی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کی گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ چنئی ایئرپورٹ سے اسپائس جیٹ کی پرواز نے جیسے ہی اڑان بھری، پائلٹ نے انجن سے متعلق ایک تکنیکی خرابی محسوس کی اور فوراً چوکسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کنٹرول روم کو مطلع کیا۔ بعد ازاں طیارے کو واپس موڑ دیا گیا اور چنئی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کرائی گئی۔ اس وقت طیارے میں تقریباً 180 مسافر سوار تھے جو اچانک صورتحال سے گھبرا گئے۔ ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے بعد تمام مسافروں کو بحفاظت اتارا گیا اور طیارے کا معائنہ کیا گیا۔ ایئر لائن انتظامیہ کے مطابق انجینئرنگ ٹیم نے فوری طور پر طیارے کی جانچ کرتے ہوئے خرابی کی وجوہات تلاش کی ہیں۔ متاثرہ مسافرین کو متبادل پرواز سے حیدرآباد روانہ کرنے کے انتظامات کیے گئے۔ اس دوران کچھ مسافروں نے شکایت کی کہ انہیں 2 گھنٹوں تک بغیر کسی معلومات کے ایئرپورٹ پر انتظار کروایا گیا۔ ایویشن کے حکام نے اس واقعے کی اطلاع ملنے پر رپورٹ طلب کر لی ہے اور مکمل جانچ کا بھی حکم دیا ہے۔ اس طرح کے ایک اور واقعے نے ایک مرتبہ پھر ایئر لائنز کی تکنیکی نگرانی اور حفاظتی اقدامات پر سوال کھڑے کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کی رہائش گاہ پر یوگا اساتذہ کا احتجاج دوسرے دن بھی جاری رہا۔ چندرا بابو نائیڈو کی غیر موجودگی میں وزیر تعلیم نارا لوکیش سے ملاقات کرنے کی کوشش کرنے والے یوگا اساتذہ کے ساتھ پولیس نے بدسلوکی کی اور ان کے فون بھی چھین لیے۔ ریاست آندھرا پردیش کے سرکاری مدارس میں خدمات انجام دینے والے یوگا اساتذہ ان کا مستقل تقرر کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کر رہے ہیں۔ جمعہ کو اساتذہ کا احتجاج دوسرے دن میں داخل ہوا۔ بتایا جاتا ہے کہ چندرا بابو نائیڈو کے کپم کے دورے کی اطلاع پر احتجاجی اساتذہ نے وزیر تعلیم نارا لوکیش سے ملاقات کرنے اور اپنے مسائل سے
वाकिफ करवाने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने उन्हें नारा लोकेश से मुलाकात करने से रोक दिया। कुछ असातिज़ा की गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई। ख़वातीन असातिज़ा का इल्ज़ाम है कि पुलिस ने उन्हें धक्का दिया, उनके फ़ोन छीन लिए और उनके साथ बदसलूकी भी की गई। पुलिस और असातिज़ा के दरमियान बहस व तकरार भी हुई। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने बिहार असम्बली इंतखाबात से क़ब्ल महागठबंधन में शामिल होने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। आरजेडी के सरबराह लालू प्रसाद यादव को इस सिलसिले में मकतूब भी रवाना किया गया। रियासत बिहार के 2025 के असम्बली इंतखाबात से क़ब्ल कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने महागठबंधन में शामिल होने की ख्वाहिश ज़ाहिर की है। पार्टी की जानिब से इस सिलसिले में राष्ट्रीय जनता दल के सरबराह लालू प्रसाद यादव को एक ख़त लिखा गया है। AIMIM के बिहार प्रेसिडेंट और MLA अख्तर उलिमान की जानिब से यादव को लिखे गए ख़त में इंतखाबात में सेक्युलर वोटों की तकसीम को रोकने और फ़िरक़ा वाराना ताकतों का मुकाबला करने के लिए महागठबंधन में शामिल होने के AIMIM के इरादे को उजागर किया गया है। उन्होंने लिखा कि शुरू से ही पार्टी ने ये यकीनी बनाने की कोशिश की है कि इंतखाबात के दौरान सेक्युलर वोट्स तकसीम ना हो। इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि सेक्युलर वोट्स की तकसीम फ़िरक़ा वाराना ताकतों को इक़्तिदार में आने का मौका फराहम करती है और इसी मकसद के तहत पिछले असम्बली और लोकसभा इंतखाबात के दौरान मजलिस की जानिब से महागठबंधन में शामिल होने की ख्वाहिश ज़ाहिर की गई थी, लेकिन उनकी कोशिश कामयाब नहीं रही। AIMIM की जानिब से लिखे गए ख़त का आरजेडी सरबराह की जानिब से फ़िलहाल कोई जवाब नहीं दिया गया है। BRS के MLC की कविता ने 42% OBC तहफ़्फ़ुज़ात के ज़ेर इल्तिवा बिल के लिए सदारती मंजूरी का मुतालबा किया है। तेलंगाना जागृति की सदर व BRS के MLC की कविता ने जुमा को मुतालबा किया है कि 42% OBC रिजर्वेशन को यकीनी बनाने के ज़ेर इल्तिवा बिल के लिए सदारती मंजूरी हासिल की जाए। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत को मरकज़ पर दबाव डालने के लिए एक कुल जमाती वफ़द तश्कील देना चाहिए, लेकिन कांग्रेस की हुकूमत इस सिलसिले में कोई इक़दामात नहीं कर रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे के हैदराबाद के दौरे का जिक्र करते हुए के कविता ने कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे आज हैदराबाद का दौरा कर रहे हैं। वो आइंदा इंतखाबात में पार्टी की कारकर्दगी पर तबादला ख्याल करने के लिए एक इजलास से भी खिताब करेंगे। के कविता ने मल्लिकार्जुन खड़गे से दरख्वास्त की है कि वो OBC कोटे के लिए 42% रिजर्वेशन को यकीनी बनाए बगैर कोई भी इंतखाबात न कराएं। कागज नगर इत्तेहाद फाउंडेशन के सदर इल्मुल हक और उनकी टीम ने स्कूलों में बुनियादी सहूलियात के फुकदान पर सब कलेक्टर कागज नगर को एक याददाश्त पेश की। ज़राए ने बताया कि कागज नगर इत्तेहाद फाउंडेशन के सदर इल्मुल हक और उनकी टीम ने RV हाई स्कूल और अपर प्राइमरी स्कूल का दौरा किया। दौरे के मौके पर उन्होंने पाया कि स्कूलों में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। बादशाह इल्मुल हक और उनकी टीम ने सब कलेक्टर कागज नगर से मुलाकात करते हुए उन्हें इस सिलसिले में एक याददाश्त पेश की। सब कलेक्टर ने मुस्बित रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है और फौरन कार्रवाई की यकीन दहानी करवाई है। इस मौके पर शेख फरीद, नायब सदर मोहम्मद हफीज व दीगर भी देखे गए। अक़लियती उमूर के मरकजी वजीर किरण रिजिजू का कहना है कि कांग्रेस पिछले 75 सालों से मुसलमानों को अपना वोट बैंक समझती आ रही है। कांग्रेस को अब इसे रोकना चाहिए। अपोजिशन की जानिब से इलेक्शन कमीशन के बारे में उठाए गए सवालात पर अक़लियती उमूर के मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। उन्होंने साफ़ियों से बात करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में अक़लियतों को जितनी सहूलियात मैसर हैं, दुनिया में किसी भी मुल्क में अक़लियतों को ऐसी सहूलतें फराहम नहीं की जाती है। उनका कहना था कि सियासी फ़ायदे के लिए अक़लियतों का इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं है। कांग्रेस पिछले 75 सालों से मुसलमानों को अपना वोट बैंक समझ रही है और इस सिलसिले को अब रोकना चाहिए। मरकजी वज़ीर ने कहा कि सिर्फ कांग्रेस को ही सियासी फ़ायदा हासिल होता है और मुसलमानों को नुकसान पहुँचता है। हैदराबाद के गंडीपेट में CBIT के करीब एक तेज रफ्तार कार उलट गई। तमाम मुसाफिर महफूज रहे।
ذرائع نے بتایا کہ گنڈی پیٹ میں CBIT کالج کے قریب جمعہ کو ایک تیز رفتار کار اچانک بریک لگانے کی وجہ سے الٹ گئی۔ خوش قسمتی سے کار میں سوار تمام افراد محفوظ رہے۔ بتایا جاتا ہے کہ تیز رفتاری سے کار چلانا اور اچانک بریک لگانا حادثے کا سبب بنا اور کار الٹ گئی۔ حادثہ CBIT کے قریب ایک مصروف علاقے میں پیش آیا، جس کی وجہ سے کچھ دیر کے لیے ٹریفک میں خلل پڑا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس اہلکار موقع پر پہنچے اور راہگیروں کی مدد سے کار میں سوار تمام افراد کو بحفاظت باہر نکالا گیا۔ پولیس نے موٹر سائیکل سواروں پر زور دیا ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور تیز رفتاری سے گاڑیاں چلانے سے گریز کریں۔ تعلیمی اداروں اور مصروف ترین علاقوں میں احتیاط برتنے کو کہا گیا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے جامع مسجد شکر نگر بودھن میں نماز جمعہ ادا کی۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین رکن پارلیمنٹ حیدرآباد جمعہ کو بودھن پہنچے، جہاں پر انہوں نے جامع مسجد شکر نگر میں نماز جمعہ ادا کی۔ نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد انہوں نے مصلیوں سے بھی ملاقات کی۔ مینا سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل اتاپور میں ڈاکٹرز نے ایک نایاب اور پیچیدہ اوورین ٹیومر کی سرجری کامیابی سے مکمل کی۔ شہر حیدرآباد کے اتاپور علاقے میں واقع مینا سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل میں جدید طبی سہولیات اور ماہر ڈاکٹروں کی انتھک محنت رنگ لے آئی اور ڈاکٹرز نے ایک نایاب اور پیچیدہ اوورین ٹیومر کی سرجری کو کامیابی کے ساتھ انجام دیا۔ اہم اور حساس آپریشن کی قیادت مشہور کنسلٹنٹ گائنیکولوجسٹ اور لیپروسکوپک سرجن ڈاکٹر صاحبہ شکور نے کی۔ ڈاکٹر صدیقہ محمد، ڈاکٹر بنکٹیشور اور تجربے کار اینستھیزیا ٹیم نے ان کا ساتھ دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مریضہ کو کئی دنوں سے پیٹ کے غیر معمولی بڑھنے کی شکایت تھی۔ معائنے اور تفصیلی اسکیننگ کے بعد پتہ چلا کہ اووری پر ایک بڑا ٹیومر موجود ہے۔ ڈاکٹرز نے بر وقت فیصلہ لیتے ہوئے لیفٹ اووری کو نکال دیا۔ مریضہ کی حالت آپریشن کے بعد مستحکم بتائی جا رہی ہے اور صحت کے ماہرین کے مطابق ان کے جلد صحت یاب ہونے کی امید ہے۔ مینا ہاسپٹل کے ترجمان نے بتایا کہ اس قسم کی پیچیدہ سرجریاں اسپتال کی جدید مشنری اور ماہر ڈاکٹرز کی موجودگی کی بدولت ہی ممکن ہو رہی ہے اور یہ ایک بڑی کامیابی ہے۔ پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA کوثر محی الدین نے TGS PDCL کے مینیجنگ ڈائریکٹر مشرف فاروقی کے ہمراہ مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے نئے 33 kV سب اسٹیشنز کا معائنہ کیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر جمعہ کو کاروان MLA کوثر محی الدین نے مشرف فاروقی، چیئرمین و مینیجنگ ڈائریکٹر TGS PDCL کے ہمراہ مختلف علاقوں جیسے کاروان، ٹپا چبوترا، تالا گڈھا، ضیا گوڑا، اتاپور پلر نمبر 102، MD لائنز، شاہ حاتم تالاب و دیگر کا دورہ کرتے ہوئے 33 kV سب اسٹیشنز کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ TGS PDCL کے عہدیداروں کے علاوہ پارٹی کے کارپوریٹرز، ابتدائی صدور معتمدین اور سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ جمعرات آج صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کی ہدایت پر الیکٹریسٹی بورڈ کے CMD صاحب کے ساتھ میں حلقہ کاروان میں مختلف جگہ پر نئے سب اسٹیشن کے لیے نمائندگی کی گئی تھی اور اسی جگہ پر آج جیسا کہ کاروان، تالا گڈھا اور ٹپا چپترا وہاں پر ایک فوسی اور AE کا آفس بھی وہاں پر نیا ڈالنے کے لیے منظوری دی گئی۔ اس کے بعد ضیا گوڑا سب اسٹیشن کا معائنہ کیا گیا، اس کے بعد مغل کے نالے کا معائنہ کیا گیا۔ نئے جو سب اسٹیشن تھے اس کے ساتھ کہ شاطم تالاب کو آ کر یہاں کا انسپیکشن کیا گیا اور وہاں سے لے کر جو الکاپور کی روڈ پہ ہے وہاں پر بھی ایک سب اسٹیشن ڈالا جا رہا ہے اور معراج کالونی بختار گوڑے کے پاس بھی ایک سب اسٹیشن۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں 5 یا 6 سب اسٹیشن کی منظوری عمل میں آئی اور کئی جگہ سے کلیکٹر کی جانب سے اپروول بھی ہو چکی اور یہ جو شاطم تالاب کا جو لینڈ ہے وہ GHMC کے انڈر میں ہے اور کمشنر صاحب سے انہوں نے بات کر انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر یہاں کا بھی
मंजूरी लेकर इन तमाम के तमाम टेंडर प्रोसेस में आएंगे और मैं समझता संगारेड्डी जिले के पाशा मेलारम सनती इलाके में सगाची इंडस्ट्री हादसे में मरने वालों की तादाद बढ़कर 39 हो गई। 31 लाशों की शिनाख्त का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। जराये ने बताया कि सगाची इंडस्ट्री हादसे में मरने वालों की तादाद बढ़ गई है और 39 तक जा पहुंची है। हादसे में शदीद जख्मी होने वाले भीमराव का धरवा अस्पताल में इलाज चल रहा है। उनकी आबाई रियासत महाराष्ट्र है। संगारेड्डी जिला कलेक्टर प्रवनिया ने बताया कि हादसे से मजमूई तौर पर 61 अफराद को बचा लिया गया है। 31 नाशों की शिनाख्त की जा चुकी है, जबकि 7 दीगर की नाशों की शिनाख्त होना बाकी है। मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज अफराद में से 12 को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। मजीद 23 अफराद जेर इलाज हैं। 9 मजदूरों का अभी तक सुराग नहीं लगाया जा सका है। शहर हैदराबाद में निकाले जाने वाले यौम आशुरा के तारीखी जुलूस के लिए हाथी कर्नाटक से हैदराबाद के लिए रवाना हो गया। अवाम ने राहत की सांस ली। शहर हैदराबाद में यौम आशुरा का जुलूस हाथी पर निकालने की रिवायत सदियों पुरानी है। बीबी के अलम के जुलूस में हाथी की मौजूदगी एक रूहानी और सकाफती अलामत समझा जाता है। ताहम इस साल आशुरा के जुलूस के लिए हाथी के हैदराबाद ना पहुंचने और जुलूस की रिहर्सल न होने पर शहरियों में तशवीश पाई जा रही थी। वो ये समझ रहे थे कि शायद इस बार यौम आशुरा का जुलूस हाथी पर नहीं निकाला जाएगा, लेकिन कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की मौसर नुमाइंदगी और कोशिशों ने अवाम की तशवीश और इंतज़ार दोनों को ख़त्म कर दिया है और 10 मुहर्रम को बीबी के अलम के जुलूस के लिए कर्नाटक के तुमकुर से लक्ष्मी नामी हाथी को हैदराबाद लाया जा रहा है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की जानिब से इस बात को यकीनी बनाया गया है कि सदियों पुरानी रिवायत को बरकरार रखा जाए और यौम आशुरा का जुलूस हाथी पर ही निकाला जाए। मजलिस के MLC मिर्जा रियाजुल हसन आफंदी रियासत कर्नाटक से हाथी लेकर हैदराबाद आ रहे हैं। 10 मुहर्रम के जुलूस से कबल हाथी के हैदराबाद पहुंच जाने की तवक्को है और शायद यौम आशुरा के जुलूस की भी रिहर्सल की जाएगी। लक्ष्मी नामी हाथी के हैदराबाद पहुंचने की खबर मिलते ही अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई। आपको याद दिला दें कि निज़ाम के दौर से बीबी के अलम का जुलूस हर साल हाथी पर निकाला जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 8 मुहर्रम 1:10 अब हो रहा है। 2025 का आशूर के जुलूस के लिए अल्हम्दुलिल्लाह लक्ष्मी हाथी यहाँ से रवाना हो रहा है। इस मौके पर मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अहले बैत अतार अलैहिमुस्सलाम के सदक़े तुफ़ैल में हमको इस कामयाबी से हमकिनार किया। यकीनन बहुत सारे लोग हाथी की नहीं आने के लिए तमाम रुकावटें पैदा किए थे। कई ऑर्गेनाइजेशंस, कई इंडिविजुअल्स ने कोशिश की कि यहाँ से हाथी हैदराबाद ना पहुँचे, लेकिन ये अल्लाह का ख़ास करम रहा कि जिस तरह सालों दर सालों से सवारी अलम मुबारक बीबी का अलम रोज़ आशूरा हाथी पे बरामद होता है। इंशाअल्लाह इस साल भी 10 मुहर्रम को अपनी शान व शौकत के साथ सवारी अलम मुबारक हाथी पर बरामद होगी। अगर ये हो रहा है तो यकीनन जो मुनाफिकीन मुखालफीन ये चाहते थे कि ये ना हो, इनको फिर एक बार इंशाअल्लाह शिकस्त हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि ये आपका इत्तेहाद है, ये आपकी ताकत है, ये आपकी ताकत, आपकी इत्तेहाद और आप ही की जमात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की ये ताकत का नतीजा है, जो आपकी नुमाइंदगी करते हुए हुकूमत तेलंगाना के चीफ़ मिनिस्टर जनाब रेवंत रेड्डी साहब से सदर मोहतरम ने राब्ता क़ायम किया और बताया कि आज 3 मुहर्रम हो चुकी है और अभी तक हाथी के सिलसिले में न फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जानिब से कोई डॉक्यूमेंटेशन का आगाज़ नहीं हुआ, बल्कि ये कि जो हाथी जिसकी शिनाख्त HES रिलीजियस ट्रस्ट की जानिब से करवाई गई थी उसको रिजेक्ट कर दिया गया।
اور صورتحال یہ تھی کہ 3 محرم تک ہاتھی کی شناختی نہیں ہوئی تھی کہ کون سا ہاتھی آئے گا، لیکن HES نظام ریلیجس ٹرسٹ کی جانب سے 3 محرم کے دن دارالسلام آ کر جب یہ بات جناب اعجاز صاحب نے بتائی، جس کے اوپر صدر محترم نے مجھے فوراً کہا کہ آج ہی آپ یہاں سے روانہ ہو، اور جو ان پٹ ہمیں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ملے کہ کرناٹکا میں کہاں کہاں ہاتھی ہے، وہ 4 ان پٹ کو جا کر وہاں پر ملیے، ان ڈسٹرکوں کو جائیے، ان کو جو ہے بک کیجئے، کنسرن لیٹر لیجئے، اور یقیناً بنائیے کہ مجلس اتحاد المسلمین اس کام کو انجام دے، اور یقیناً بنائے کہ 10 محرم کا جلوس کے لیے ہاتھی لایا جائے۔ میں صدر محترم کی ہدایت پر حیدرآباد سے 3 محرم کو رات میں تقریباً 12:30 بجے وہاں سے روانہ ہوا، اور 4 محرم کو میں سب سے پہلے دیونگری ڈسٹرکٹ پہنچا۔ وہاں سے ایک طویل سلسلہ رہا، انشاءاللہ میں آگے ان تمام باتوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کا صدقہ طفیل ہے، حاضر امام وارث اعظم کا خاص کرم ہے کہ آج الحمدللہ دشمنوں کے تمام کوششوں کے بعد آپ کے اور ہمارے عقیدے کا لیے اور شان و شوکت کے ساتھ علم مبارک سواری علم مبارک عاشور کے دن نکلنے کے لیے یہاں سے ٹمکور سے یہ لکشمی ہاتھی یہاں سے برآمد ہو رہا ہے، اور HES نظام ریلیجس ٹرسٹ ہی اس جلوس کا تمام ذمہ دار ہے، تمام ان انتظامات کے ذمہ دار ہیں۔ ان کے جانب سے میرے ساتھ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور